الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم عن سفيان رضي الله تعالى عنه أنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أقول عنه أحدا غيرك بعدك قال قل آمنت بالله ثم استقم أو كما قال عليه الصلاة والتسليم محترم حضرات معزز سامعین کرام بزرگان دین عزیز ساتھیوں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب اپنے مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو مذہب اور جو دین اور شریعت اس سرزمین پر اتارا ہے اس دنیا کے اندر آپ کو جو قانون لے کر کے اللہ تبارک و تعالی نے بھیجا ہے اس مذہب کو اور اس دین کو ماننا اس کو قبول کرنا ایمان لے کر کے آنا اسلام میں داخل ہونا اور اس کے بعد اسلام کے تمام شعبوں پر عمل کرنا شریعت کے ایک ایک مسئلے کی رعایت کرتے ہوئے پوری شریعت کی پابندی کرنا بالکل دین کے مطابق زندگی گزارنا یہ ایک بہت ہمت اور بہادری کا کام ہے خاص طور سے موجودہ دور میں دور حاضر میں جو یہ زمانہ چل رہا ہے اس زمانے میں ایمان لانا اور اسلام کے اندر داخل ہونا ایمان قبول کرنا اور بے ایمانوں کے اس ماحول کے اندر رہ کر کے بددین لوگوں کے اس ماحول میں رہ کر کے ایمان کے تمام تقاضوں کو پورا کرنا طاغوتی طاقتوں کے سامنے فرعونی لشکروں کے سامنے یہودیوں کی چالوں اور ان کی تدبیروں کے سامنے عیسائیت کی چالاکی کے سامنے کفار اور مشرکین کے جمگھٹے میں پھنس کر کے پوری شریعت کی اتباع کرنا دین کے مطابق زندگی گزارنا بڑی ہمت کا کام ہے بڑی دلیری کا کام ہے بہادری کا کام ہے اور اس کے بعد موت تک مرتے دم تک آخری سانس تک جب سے یہ زندگی ملی ہے آخر تک اس دین پر قائم رہنا
اس پر جم جانا، یہ اس سے بھی بڑا کام ہے، بہت ہمت والا کام ہے۔ شاعر نے کہا ہے کہ اس دور انتشار میں جینا ہے ایک ظلم، اس دور انتشار میں جینا ہے ایک ظلم، ہم لوگ جی رہے ہیں یہ ہمت کی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا فاستقم کما امرت، کہ جیسا آپ کو حکم دیا گیا ہے، جس بات کا آپ کو حکم کیا گیا ہے، آپ اس پر استقامت اختیار کیجئے، اس پر جم جائیے۔ جب تم نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو اس کلمے پر بالکل اٹل ہو جاؤ، جم جاؤ۔ اس کلمے کو پڑھنے کے بعد پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹے تو ہٹے، زمین اپنی جگہ سے کھسک جائے تو کھسک جائے، آسمان اپنی جگہ بدل دے تو بدل دے، چاند اور سورج اپنے نکلنے کے راستے بدل دیں، اپنے غروب ہونے کے راستے بدل دیں، زمین کے اندر زلزلہ آ جائے، کائنات میں بھونچال آ جائے، لیکن جب تم نے کلمہ پڑھ لیا تو اس کلمے کو پڑھنے کے بعد اس کلمے پر جم جاؤ، بالکل پتھر کی لکیر بن جاؤ، اور اس کلمے کے تقاضوں پر عمل کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا، اللہ کے رسول کی صفات کو بیان کیا، فرمایا قسم ہے ستارے کی جب وہ غروب ہونے لگے، ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارا ساتھی یعنی محمد نہ تو کبھی بھٹکا ہے اور نہ ہی اس نے غلط رائے اختیار کی ہے۔ کیا مطلب؟ کہ تم ستاروں کو دیکھتے ہو، آسمان کے اندر چاند کو اور سورج کے دیکھتے ہو، یہ اپنا راستہ بدل دیتے ہیں، جب موسم بدلتا ہے تو ان کا راستہ بھی بدل جاتا ہے، گرمی میں کسی اور جگہ سے تھوڑا ہٹ کر کے نکلتے ہیں، سردی میں کسی اور تھوڑی سی جگہ بدل کر کے نکلتے ہیں، موسم کے بدلنے سے ان کا راستہ بدل جاتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھا کر کے کہا ستاروں کی والنجم اذا ہوا، کہ قسم ہے ستاروں کی تمہارے ساتھی نے یعنی محمد نے کبھی اپنا راستہ نہیں بدلا۔ دین پر اس طریقے سے جمنا ہے۔ بخاری شریف کی ایک روایت ہے، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے حج کے لیے مکہ مکرمہ سفر پر نکلے تو آپ کو مقام حدیبیہ پر روک دیا گیا، وہاں پر روک کر کے مشرکین سے آپ کے مذاکرات ہوئے، مصالحت کی باتیں ہوئیں، مشرکین کے بڑے بڑے سردار آئے اور پورا زور اس بات پر تھا کہ کسی طریقے سے صلح ہو جائے، صلح ہو جائے، بار بار باتیں ہوتی رہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ایک بات کہی، آپ نے فرمایا کہ یہ مشرکین دنیاوی معاملات کے اعتبار سے، دنیاوی زندگی کے اعتبار سے کوئی ایسی بات کہیں گے جس میں ہمارا نقصان ہو، میرا نقصان ہو، صحابہ اکرام کا نقصان ہو یا عام مسلمانوں کا نقصان ہو، تو میں اس کو برداشت کر لوں گا، میں اس میں پیچھے ہٹ جاؤں گا، اپنا قدم پیچھے کر لوں گا، میں وہ رائے مان لوں گا جس میں ہمارا نقصان ہو یا مسلمانوں کا نقصان ہو یا صحابہ اکرام کا کوئی نقصان ہو، دنیاوی اعتبار سے، دنیاوی کسی مسئلے میں ہم کو پیچھے ہٹنے کے لیے بولیں گے تو ہم پیچھے ہٹ جائیں گے۔ لیکن آپ نے قسم کھا کر کے کہا کہ میں رب کائنات کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں کہ اگر یہ مشرکین کسی دینی مسئلے میں مجھ سے سودا کرنے کے لیے کہیں گے اور مجھ سے یہ کہیں گے کہ دینی مسئلے میں تم ایک انچ پیچھے بھی ہٹ جاؤ، ایک قدم پیچھے ہٹ جاؤ، تو اللہ کے رسول نے اپنی گردن کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ میں اپنی گردن تو کٹا دوں گا لیکن دین کے معاملے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، دینی مسئلے میں سودا نہیں کروں گا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھا کر کے کہا محمد نے کبھی اپنا راستہ نہیں بدلا۔ خلاصہ یہ ہے کہ موجودہ زمانے میں ایمان قبول کرنا،
اور ایمان کے تمام تقاضوں پر عمل کرنا بڑی ہمت کا کام ہے، بڑی جامع مردی کا کام ہے، اور پھر اپنی آخری سانس تک اس پر قائم رہنا، اس پر جمے رہنا، یہ اس سے بھی بڑا بہادری کا کام ہے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کیا، ان سے محبت کا ہمارا دعویٰ ہے، ان سے عشق کا ہمارا دعویٰ ہے۔ جب ہمیں ان سے محبت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ کے احکامات سے، نبی سے اور نبی کی سنتوں سے ہمیں محبت ہے، تو پھر اس محبت کے جو تقاضے ہیں ان کو بھی پورا کرنا ہے۔ ہمیں دیکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کیا ہیں، اللہ کے رسول کی سنتیں کیا ہیں، اللہ کے رسول کی سیرت کیا ہے، اللہ کے رسول کی زندگی کیا ہے، کیا کیا حالات اللہ کے رسول پر آئے، کیا پریشانیاں اللہ کے رسول پر آئیں، اور ان حالات کے لیے، ان حالات کو بھگتنے کے لیے، ان پریشانیوں کو اپنے اوپر جھیلنے کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ یہ اس محبت کا تقاضا ہے۔ شاعر نے کہا ہے کہ یہ عشق نہیں آسان، تم اتنا سمجھ لینا، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ اللہ کے رسول سے اگر محبت ہے تو جو پریشانیاں اللہ کے رسول نے اور صحابہ کرام نے جھیلی ہیں، برداشت کی ہیں، ان حالات کے لیے، ان پریشانیوں کو جھیلنے کے لیے اور بھگتنے کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا یأتی علی الناس زمان القابض فیہم الصابر فیہم علی دینہ کالقابض علی الجمر، کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میری امت پر، لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا قرب قیامت میں، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ دین کے اوپر جمنا، دین کے اوپر چلنا ان کے لیے ایسا ہوگا جیسا کہ ہاتھ میں چنگاری لینا، ہاتھ میں انگارہ لینا۔ آج کے ماحول کا اگر جائزہ لیا جائے تو اتنا بھی ابھی دشوار نہیں ہے معاملہ، دشواری آتی ہے، نمازوں پر پابندی لگائی جا رہی ہے، داڑھیوں پر پابندی لگائی جا رہی ہے، شرعی احکامات پر پابندی لگائی جا رہی ہے، لیکن ایسا معاملہ ابھی ہمارے سامنے نہیں ہے جیسے اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ ایمان پر جمنا ایسا ہوگا جیسے کہ ہاتھ میں چنگاری لینا۔ جب انسان شریعت پر عمل کرتا ہے اور دین کے تقاضوں پر عمل کرتا ہے تو جو رکاوٹیں سامنے آتی ہیں، تین قسم کی رکاوٹیں آتی ہیں سامنے۔ پہلی رکاوٹ اس کے نفس کی طرف سے آتی ہے، اس کا نفس یہ چاہتا ہے کہ میں جو چاہوں، میرے دل میں جو بات آ رہی ہے وہ پوری ہو، چاہے وہ شریعت کے مطابق ہو یا مخالف ہو، بس وہ بات پوری ہو جائے۔ ایک رکاوٹ نفس کی طرف سے ہوتی ہے، ایک دوسری رکاوٹ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ شیطان کی پوری کوشش اور پوری محنت یہ ہوتی ہے کہ بندہ نیکی والے کام سے ہٹ کر کے، اعمال صالحہ سے ہٹ کر کے، دین کے راستے سے ہٹ کر کے، شریعت کے کاموں سے ہٹ کر کے، بندہ گناہ والے راستے کو پکڑ لے، اور اس کے نتیجے میں وہ رکاوٹیں ڈالتا ہے اور بندوں کے سامنے گناہوں کو مزین اور خوبصورت کر کے پیش کرتا ہے، جس کے نتیجے میں بندہ گناہ کرتا ہے اور گناہ کو اچھا سمجھ کے کرتا ہے، اور اس کو کوئی اس پر پشیمانی بھی نہیں ہوتی، کوئی اس کو رنج بھی نہیں ہوتا، بلکہ گناہوں کے لیے الگ تعبیرات ذہن میں ڈالتا ہے کہ کہتا ہے کہ جھوٹ بولو، جھوٹ بولنا، جب بندہ جھوٹ بولتا ہے تکلیف ہوتی ہے کہ غلط کام ہے، ہر کوئی سمجھتا ہے، لیکن شیطان دل میں ڈالتا ہے کہ بھائی تم نے مصلحتاً بولا ہے یہ جھوٹ، یہ اپنے فائدے کے لیے نہیں بولا بلکہ مصلحت کے تقاضے سے بولا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بندہ جھوٹ کا عادی بن جاتا ہے اور اس کا نام جھوٹوں میں لکھ دیا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک۔ تو یہ شیطان کا دوسری رکاوٹ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، اس کی پوری کوشش بندے کے ساتھ یہ ہوتی ہے کہ وہ اس کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے، اللہ کے نبی کی سنتوں سے ہٹا دے۔ تیسری رکاوٹ انسانوں کی طرف سے ہوتی ہے، لوگوں کی طرف سے ہوتی ہے، کبھی رشتہ داروں کی طرف سے ہوتی ہے، کبھی اہل خانہ کی طرف سے ہوتی ہے، کبھی بیوی کی طرف سے ہوتی ہے، کبھی اولاد کی طرف سے ہوتی ہے، کبھی والدین کی طرف سے ہوتی ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں، بہت سے مسلمان بلکہ نوجوان ایسے ہیں
ان کی پوری خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہم سنت کے مطابق زندگی گزاریں، ہمارا چہرہ ایسا ہو جیسا اللہ کے رسول کا چہرہ تھا، ہمارا لباس ایسا ہو جیسا اللہ کے رسول کا لباس ہوتا تھا، ہماری زندگی کا طور طریقہ ایسا ہو جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کرام کا تھا۔ لیکن وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ جب اعمال پر کھڑے ہوتے ہیں اور وہ سنتوں کی پابندی کرتے ہیں تو ان کے راستے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں لوگ باغ، بعض مرتبہ رشتہ دار رکاوٹ بن جاتے ہیں، بعض مرتبہ اہل خانہ گھر والے رکاوٹ بن جاتے ہیں، اسی طریقے سے بہت سے ایسے لوگ ہیں چاہتے ہیں کہ گناہ نہ کریں لیکن معاشرے میں پھنس کر کے، لوگوں کے سامنے پھنس کر کے وہ مجبور ہوتے ہیں کہ وہ گناہ کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ یہ تین طرح کی رکاوٹیں آتی ہیں، شیطان کی طرف سے، نفس کی طرف سے اور لوگوں کی طرف سے۔ لیکن انہی تینوں رکاوٹوں کو ختم کرنا، ان کو چھوڑ کر کے ایمان پر چلنا، ایمان کے تقاضوں پر چلنا، شریعت کی اتباع کرنا، اس کا نام مجاہدہ کہلاتا ہے۔ اور یہ مجاہدہ مومن بندے کو پوری زندگی کرنا پڑتا ہے۔ اپنے نفس سے بھی مجاہدہ کرنا ہے، شیطان سے بھی مجاہدہ کرنا ہے اور لوگوں سے بھی مجاہدہ کرنا ہے۔ بعض مرتبہ ایسے جو مومنین بندے ہیں وہ اتباع کرنا چاہتے ہیں شریعت کی، لیکن ایسے ایسے احکامات جو واجب کا درجہ رکھتے ہیں بلکہ فرض کا درجہ رکھتے ہیں، جب وہ ان پر کھڑے ہوتے ہیں اور ان کی پابندی کرنے لگتے ہیں تو اپنے ہی میں سے لوگ ان پر تان و تشنیع کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ مجبور ہو کر کے وہ چھوڑ دیا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں نیک لوگوں کے حالات بیان کیے، ان کے اوصاف بیان کیے، ان کی صفتوں کو بیان کیا۔ اس میں ایک صفت یہ بیان کی، وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ، کہ نیک لوگ وہ ہیں، میرے مقرب بندے وہ ہیں جو کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا اندیشہ نہیں کرتے، جو کسی طعن اور تشنیع کرنے والے کی بات پر توجہ نہیں دیتے۔ ان کو دین پر اگر عمل کرنا ہے، ان کو شریعت پر اگر عمل کرنا ہے تو وہ کسی کی باتوں پر توجہ کیے بغیر وہ فوراً اس کام کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایک ولی اللہ گزرے ہیں، سری سقطی رحمت اللہ کے لیے بہت بڑے عارف گزرے ہیں، ان کے بارے میں ایک واقعہ ہے کہ حضرت کہیں تشریف کے لیے جا رہے تھے، کہیں سفر کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، راستے میں قیلولہ کی نیت سے وہ سو گئے کہ ایک درخت کے نیچے۔ جب ان کی تھوڑی دیر بعد آنکھ کھلی تو ایک اچانک ان کو آواز آئی اور وہ تعجب سے دیکھنے لگے کہ یہاں تو کوئی ہے نہیں بولنے والا۔ تو انہوں نے جب غور سے دیکھا تو درخت کے اندر سے، جس درخت کے نیچے وہ سو رہے تھے، قیلولہ کر رہے تھے، اسی درخت میں سے آواز آ رہی تھی۔ انہوں نے توجہ سے سنا تو درخت میں سے آواز آ رہی تھی، یا سری کن مثلک، کن مثلی، اے سری تم میرے جیسا بن جاؤ۔ جب ان کو یہ بات دیکھی انہوں نے، ان کو تعجب ہوا کہ درخت ہے، بے جان ہے اور اس کے باوجود نصیحت کر رہا ہے، تو انہوں نے توجہ سے سنا، اللہ کے ولی تھے، توجہ سے سنا اور سننے کے بعد انہوں نے جواب دیا، کیف اکون مثلک، کہ میں تیرے جیسا کیسا بن سکتا ہوں، میں کیا کروں جو میں تیرے جیسا بن جاؤں۔ تو درخت کی جانب سے جواب آیا، اس نے کہا کہ ان الذین یرمونی بالاحجار فارمیہم بالاسمار، کہ لوگ مجھے پتھروں سے مارتے ہیں اور اس کے نتیجے میں میں ان کو پھل واپس کرتا ہوں، لوگ میری جانب پتھر برساتے ہیں لیکن میں جواب میں پھل دیتا ہوں، تم یہ صفت اختیار کر لو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ لوگ تمہیں ملامت کریں تو تم اس کی اندیشہ مت کرو، ان کا اچھا جواب دو۔ سری سقطی جو تھے بہت بڑے عالم تھے، عارف تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے فراست ملی ہوئی تھی۔ انہوں نے، ان کے ذہن میں ایک بات آئی کہ جب یہ درخت اتنا ہی، اس کی صفت اور اس کے اخلاق ایسے ہیں اور اس کے اندر ایک اعلیٰ کمال ہے کہ یہ لوگ اس پر پتھر مارتے ہیں اور یہ اس کو پھل واپس کرتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو آگ کا ایندھن کیوں بنایا؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کو کوئی اعلیٰ قسم کی چیز بناتے، لیکن اس کو تو آگ میں جلایا جاتا ہے، اس کی لکڑیوں کو آگ میں جلایا جاتا ہے۔ تو یہی سوال انہوں نے اس درخت سے کیا، انہوں نے کہا کہ اگر تیرے اندر یہ صفت ہے، تو لوگوں کو پھل لوٹاتا ہے پتھر مارنے پر، تو لوگ تجھے فکیف مصیرو کا الی النار، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے آگ کی غذا کیوں بنا دیا، تجھے آگ کا ایندھن کیوں بنا دیا، تجھے آگ کے اندر کیوں جلایا جاتا ہے؟ تو اس کے جواب میں درخت کی جانب سے آواز آئی، جواب آیا
اس نے کہا کہ میرے اندر خوبی بھی بہت اعلیٰ ہے لیکن ایک میرے اندر خامی ہے، ایک عیب ہے، جس عیب نے میری اس خوبی پر پانی پھیر دیا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے آگ کا ایندھن بنا دیا۔ تو سری سقطی نے کہا کہ بتائیے کیا خامی ہے؟ اس نے کہا کہ فَأَمْلَيْتُ بِالْحَوَائِ ہا کزا و ہا کزا، میری خامی یہ ہے کہ جب ہوا چلتی ہے تو میرے اندر استقامت نہیں رہ پاتی، اگر ادھر کی ہوا چلی تو میں ادھر جھک جاتا ہوں، ادھر کی ہوا چلتی ہے تو میں ادھر چلا جاتا ہوں، سامنے کی ہوا چلتی ہے سامنے چلا جاتا ہوں، پیچھے کو ہوا چلتی ہے تو جس جانب کی ہوا چلتی ہے میں اس طرف چلا جاتا ہوں، یعنی میرے اندر استقامت نہیں ہے، میرے اندر جماؤ نہیں ہے۔ تو اس صفت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے آگ کا ایندھن بنا دیا، مجھے آگ میں جلایا جاتا ہے۔ اس واقعے سے اندازہ کیا جائے، بہت سے لوگ مومن بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جو دین پر عمل کرتے ہیں لیکن جب ماحول دیکھتے ہیں جس طرح کا ماحول ہوتا ہے اسی کی طرف جھک جاتے ہیں، جس طریقے کا رسم اور رواج دیکھا اسی طرف کو مائل ہو جاتے ہیں۔ یہ اتنی بڑی عیب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عیب کی وجہ سے پیڑ کو، درخت کو جو ہے آگ کا ایندھن بنا دیا۔ لوگ جو ہے رسم و رواج میں پھنس کر کے جس طرح کا ماحول دیکھتے ہیں اسی میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ معاشرہ کہتا ہے کہ تم ہمارے مطابق زندگی گزارو، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ دین پر زندگی گزارو اور استقامت کے ساتھ زندگی گزارو، دین پر چلو اور استقامت کے ساتھ جم جاؤ، مضبوطی سے پکڑ لو، فاستقم، استقامت اختیار کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله، کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس کے بعد وہ جم گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر جم گئے، اللہ تعالیٰ کی باتوں پر جم گئے۔ فرماتے ہیں تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ان کے لیے فرشتے اترتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا، تم خوف مت کھاؤ، تم رنجیدہ مت ہو، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور ان کو جنت کی بشارت دیتے ہیں۔ تو مین بنیاد، سب سے بہت اعلیٰ قسم کی صفت یہ ہے دین پر چلنے کے لیے، ضروری بات ہے کہ دین پر چلا جائے اور استقامت اختیار کی جائے، دین پر جم جائے۔ جب ہم نے اقرار کر لیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا، اللہ تعالیٰ کو اپنا رب تسلیم کر لیا، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر، نبی کی سنتوں پر جم جائیں، پہاڑ کی طرح جم جائیں۔ اور صحابہ کرام کے حالات سے اندر غور کریں، جس طریقے صحابہ کرام پر حالات آئے، صحابہ کرام کے پاس کیا تھے؟ نہ تو کوئی کسی قسم کا کوئی اسباب صحابہ کرام کے پاس، نہ جھولی میں کچھ، لیکن کیا تھا؟ صحابہ کرام کے اندر استقامت تھی، دین پر جماؤ کا جذبہ تھا۔ غزوہ بدر ہوا، صحابہ کرام کی جماعت 313 صحابہ کرام، اور ادھر کفار کا لشکر 1000 سے بھی زائد کا، اور ان کے پاس، صحابہ کرام کے پاس روایت میں آتا ہے دو تلواریں تھیں صرف، اور کسی کے پاس لکڑی اور کوئی سواری بھی نہیں تھی، اور وہ جو تھے زرہوں سے، تلواروں سے، نیزوں سے، ہر قسم کی تیر وغیرہ سے لیس تھے کفار۔ لیکن صحابہ کرام، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی منظر کشی کی، صحابہ کرام خود کہتے ہیں کہ جب ہم ان کے مقابلے کے لیے نکلے اور کافرین کو دیکھا تو ہمیں ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ہمیں موت کے منہ میں دھکیلا جا رہا ہے، کأنما یساقون الی الموت وهم ینظرون۔ صحابہ کرام کے اس خیال کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں تعبیر کیا کہ صحابہ کرام یہ محسوس کر رہے تھے کأنما یساقون الی الموت، ہمیں موت کے منہ میں دھکیلا جا رہا ہے، لیکن صحابہ کرام نے کے اندر استقامت تھی، جذبہ تھا۔ صحابہ تاریخ گواہ ہے، صحابہ کرام 313 لڑے اور استقامت کے ساتھ لڑے، تاریخ میں کوئی ایسی جنگ نہیں ہوئی کہ جس میں 313 ہتھیار، نہ ہتھیار تھے نہ اسی کوئی سواری تھی، اور 313 کے لشکر نے 1000 سے زائد کو شکست دی ہے۔ کس بنیاد پر تھا؟ صحابہ کرام کے اندر استقامت تھی اور دین پر جماؤ تھا، حال اسباب کسی قسم کے نہیں تھے، نہ کسی قسم کے کوئی آلات، نہ کسی کا کوئی سپورٹ، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر استقامت اور جم جانے کا جذبہ صحابہ کرام کے اندر تھا۔ آج یہ جذبہ ہمارے اندر بھی ہو، یہی احکامات ہمارے پاس بھی ہیں، یہی قرآن کریم ہمارے لیے بھی ہے، جو احکامات اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کو دیے، جو قرآن کریم صحابہ کرام کو دیا، جو اللہ کے رسول نے احادیث صحابہ کرام کو سنائی، جو سنتیں صحابہ کرام کی دی تھی، وہی ہمارے لیے بھی ہیں۔ اگر ہم اس استقامت کے، اگر ہمارے اندر کمی ہے تو صرف اس بات کی ہے کہ ہمارے اندر استقامت نہیں ہے دین پر چل رہی۔ ہم
جس قسم کا رخ دیکھتے ہیں اسی طرف مڑ جاتے ہیں۔ غزوہ احزاب کے اندر کیا ہوا؟ غزوہ احزاب میں جب کفار و مشرکین نے سمجھا کہ مسلمانوں کا مقابلہ کرنا اب ناممکن ہو گیا، تو جتنے بھی قبیلے تھے مکہ سے لے کر کے راستے میں، جتنے بھی قبیلے پڑتے تھے تمام کو لے کر کے آئے، راستے میں جو قبیلہ ملتا اور اس کو ساتھ میں لے لیتے، اگر کوئی تیار نہیں ہوتا تو اس کو دھمکی دیتے کہ ہم تم سے جنگ کریں گے، ساتھ میں چلو، ہر قبیلے کو لے کر کے آ گئے۔ اور کہا ان کا یقین یہ تھا اور ان کا پورا یہ ارادہ تھا کہ آج مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، تمام لشکر جو تھے اور جتنے بھی قبائل تھے گٹھ بندھن کر کے تمام جو ہے مسلمانوں سے مقابلے کے لیے آ گئے۔ غزوہ احزاب میں جب آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کی منظر کشی فرمائی ہے، جب مکہ کے مدینے کے قریب آئے تو جو مدینے کے یہود تھے مسلمانوں کے پاس آئے، اللہ کے رسول کے پاس آئے، اور ان کو خامخواہ مکر کرنے کے لیے صحابہ کرام کے اللہ کے رسول کے پاس آ کر کے ایک دلاسا دینے لگے، فرمایا ان الناس قد جمعوا لکم، کہ تمام کے تمام لوگ تمہارے لیے جمع ہو چکے ہیں، پوری کائنات کی جو پورے عرب کے لوگ ہیں یہ تمہارے خلاف جمع ہو چکے ہیں، آج تمہیں بالکل کچا چبا جائیں گے۔ ان الناس قد جمعوا لکم فخشوهم، تم پیچھے ہٹ جاؤ، ڈر جاؤ، ورنہ آج تمہاری خیر نہیں ہے۔ صحابہ کرام نے یہ بات سنی یہودیوں کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کے اس وقت کے خیالات کو بیان کیا، فرمایا فزادہم ایمانا وتسلیما، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات نے اور لشکروں کے دیکھنے نے اور یہودیوں کے اس بات کے کہنے نے صحابہ اکرام کے ایمان کے اور ان کے جذبے کو اور زیادہ بڑھا دیا۔ چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ ایک مہینے تک پورے عرب کے قبائل نے مسلمانوں کا محاصرہ کیا، اور ایک مہینے تک مسلسل یہ محاصرہ رہا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ورد اللہ الذین کفروا فی غیظہم، اللہ تعالیٰ نے کافرین کو ان کے غصے کے ساتھ لوٹا دیا، لم ینالوا خیرا، کوئی خیر یا کوئی چیز ان کے ہاتھ نہیں لگی، اور وہ لوٹ کر کے واپس نا مراد ہو کر کے واپس چلے گئے۔ کس بنیاد پر؟ کیونکہ صحابہ کرام کے اندر جذبہ تھا، استقامت کا تھا، استقامت تھی۔ صحابہ کرام نے یہ نہیں دیکھا کہ کتنا بڑا لشکر سامنے ہے، صحابہ کرام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر، نبی کے اشاروں پر اپنے آپ کو قربان کر دیا، اور قربان کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے اور جمے رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے عرب کے تمام قبائل کو واپس لوٹا دیا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ، جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر استقامت کی اختیار کرتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، تو ان کی مدد کے لیے فرشتے اترتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی جانب سے اپنی جانب سے غیبی مدد کرتے ہیں ایسے لوگوں کی۔ یہ صحابہ کرام کے حالات ہیں، صحابہ کرام کی سیرت سے، صحابہ کرام کی زندگی سے ہمیں سبق لینے کی ضرورت ہے، کیا حالات ہیں صحابہ کرام کے۔ صحابہ کرام نے بڑی بڑی جگہوں کے رخ، مختصر سی جماعتوں نے بڑی بڑی جنگوں کے رخ کو موڑ دیا، صرف کس بنیاد پر؟ استقامت کی بنیاد پر، جماؤں کی بنیاد پر۔ آپ جانتے ہیں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کتنے بڑے کمانڈر گزرے ہیں اسلام کے، سیف اللہ کا لقب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیا، سیف اللہ، اللہ کی تلوار۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ 125 جنگیں لڑی ہیں اور کسی میں بھی انہوں نے شکست نہیں کھائی، اتنے بڑے کمانڈر ہیں۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ کافرین نے مسلمانوں پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا اور ایک بڑا لشکر آیا، تو اس کے تیاری کے لیے صحابہ کرام میں مشورہ ہونے لگا کہ اس سے مقابلے کے لیے کتنے لوگ جائیں، تو کسی صحابی نے کہا کہ 70 لوگ چلے جائیں اور اس لشکر کا مقابلہ کر لیں۔ دوسرے کسی صحابی سے پوچھا گیا کہ کتنے لوگ جائیں، تو اس نے دوسرے صحابی نے کہا کہ 40 لوگ چلے جائیں، اور پوچھا گیا، کسی نے کہا 10 چلے جائیں، کسی نے کہا 15 چلے جائیں۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب جب بات آئی، ان سے پوچھا کہ جی آپ کی کیا رائے ہیں، کتنے لوگ جانے چاہیے؟ خالد بن ولید نے عجیب بات کہی، خالد بن ولید نے کہا کہ مجھے اکیلے کو بھیج دو۔ یہ جذبہ تھا، یہ استقامت تھی صحابہ کرام کے اندر۔ کس بنیاد پر؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر، کہ اللہ تعالیٰ کے حکموں پر، اللہ کے نبی کی سنتوں پر قربان کر دینے کا، اللہ کے رسول نے جو اشارہ کر دیا اس پر جم گئے بالکل۔ چاہے پوری کائنات میں بھونچال آ جائے، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم کو اور اللہ کے رسول کی سنت کو نہیں چھوڑنا ہے۔ اس لیے جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ بھائی میں مجھے اکیلے کو بھیج دو، تو یہ کسی صحابی نے کہا کہ اس سے اندر سے تمہارے اس بات کے اندر سے تکبر کی بو آتی ہے، تم تکبر دکھا رہے ہو،
اپنے اوپر اتنا گھمنڈ ہے تمہیں؟ تو حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ میری مثال باز کی طرح ہے، میری مثال باز کی طرح ہے، اور کافرین کی مثال ان پرندوں کی طرح ہے جو کسی جال میں پھنسے ہوئے ہوں، اور جال میں چاہے کتنے پرندے پھنس جائیں وہ باز کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اور پھر آگے کہا کہ مومن کی مثال ایک زندہ آدمی کی ہے، مومن کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی زندہ آدمی ہو، اور کافرین کی مثال اللہ تعالیٰ کے نہ ماننے والے کی مثال ایسی ہے جیسا مردہ ہو، اور لاکھوں مردے جمع ہو جائیں ایک زندہ آدمی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اس لیے میرے ایک کے سامنے اگر پورا کفار کا لشکر جمع ہو جائے تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اس لیے صحابہ کرام کا یہ جذبہ تھا، اللہ تبارک صحابہ کرام نے جب یہ استقامت دکھلائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی بڑی سلطنتیں ان کے سامنے ان کے پیروں تلے ڈال دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیا کے اندر بھی عزت دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت میں بھی ان کے لیے مژدہ سنایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہو چکا ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے راضی ہو چکے ہیں یہ صحابہ کرام، کیونکہ صحابہ کرام اللہ تعالیٰ کے حکموں پر اللہ تعالیٰ سے ڈرتے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ فخشوہم فزادہم ایمانا، کہ لا تخشوہم، کہ لوگوں سے مت ڈرو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، کیونکہ جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا خوف ہوتا ہے، تو وہ شخص تو اس شخص سے پوری کائنات ڈرتی ہے، اور جس شخص کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف نہ ہو بلکہ لوگوں کا خوف ہو، لوگوں کے ڈر سے وہ زندگی گزارے، لوگوں کے ڈر سے وہ اپنے راستے بدل دے، تو پھر اس کو مچھر سے بھی ڈرنا پڑتا ہے۔ اس لیے تمام حضرات غور کریں اور صحابہ کرام کی سیرت سے، صحابہ کرام کے حالات سے سبق لیں، اور جس طریقے سے صحابہ کرام دین پر جمع استقامت کے ساتھ صحابہ کرام نے جذبہ دکھلایا اور انہوں نے اپنی قربانیاں پیش کی، اس طریقے سے ہم بھی کریں موجودہ زمانے میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو حالات ہیں ان کو ہمارے سامنے بالکل مسمار کر دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحابہ کرام کے طریقے پر چلنے کی اور ان کی سیرت سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔